अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला से कि आप सब जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे और खुशबाश होंगे। अल्लाह ताला आपकी परेशानियों को दूर फरमाए, तकलीफ़ों को दूर फरमाए। आप सब भी मेरे लिए दुआ किया कीजिए। आप सब सोचेंगे कि ये हम कहाँ पे हैं। ये 8 दिसंबर थी, तो उस दिन तो वो हमारे लिए अच्छा नहीं आया दिन, क्योंकि उस दिन शाम को 3:30 बजे मुझे फ़ोन आया मेरी अम्मी का, भाई का, कि वो अम्मी गिर गई हैं। तो उनको खैर हम हॉस्पिटल भाई लेके आया, फिर बाद में हम लोग भी गए। तो ये हम सिविल हॉस्पिटल सियालकोट जो है, ख्वाजा सफदर मेड जो सियालकोट हॉस्पिटल है, उधर हम लोग आए। तो अम्मी को वहाँ पे एडमिट किया गया। 24 घंटे हम उन्होंने इमरजेंसी में रखा, पहले आगे फिर सारे टेस्ट वगैरह करवाए किए। आते ही पहले उनके ब्लड टेस्ट वगैरह, एक्सरे और सीटी स्कैन, मतलब तकरीबन सारे टेस्ट उन्होंने करवाए। फिर उसके बाद उन्होंने एडमिट कर लिया अम्मी को। तो वो हम लोगों के लिए ना वो एक टाइम अच्छा नहीं था। हमें लगा ऐसे जैसे हमारी जब माँ को कुछ हो जाता है तो मैं बयान नहीं कर सकती कि उस टाइम हम सब कैसे भागे थे। मेरी बहन जब उसको फ़ोन गया, या मेरी छोटी बहन जो घर में अकेली थी उस टाइम अम्मी का इंतज़ार कर रही थी, तो उसको जब पता लगा तो वो कैसे अकेली घर से हॉस्पिटल तक भागते हुए गई। हम लोगों को कुछ पता नहीं हम लोग कैसे हॉस्पिटल पहुँचे सब। तो तीसरे दिन जाके हम लोगों को थोड़ा सेट हुए, हमें थोड़ा होश आया कि हाँ, अब ठीक है थोड़ा। तो तकलीफ़ ठीक है, उन पे आ गई है एक, तो अब उन्होंने होना है, तो हम लोगों को भी थोड़ा हुआ। तो फिर उसके बाद ये हॉस्पिटल के सिस्टम पे हमारी नज़र गई, जो कि हम पहले दिन से देख रहे थे, और बस तौबा तौबा कर रहे थे कि ये गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स का हाल होता है। दराज थे इस कदर वार्ड में गंदे, जो कि आपने देखे, हमने उसमें चीज़ें रखी थी, इस कदर गंदे गलाजत से भरे हुए, पता नहीं उनकी कितने साल पहले उनमें सफाई की गई थी। तो ये हॉस्पिटल की तरफ से खाना मिला था, जो कि बज़ाहिर तो आलू कीमा था। हमने खाना नहीं था लिया, हमारा घर से आ जाता था, क्योंकि अम्मी को घर का खाना कहा गया हुआ था, तो मेरे लिए भी घर से ही आ जाता था जो लेके आता था भाई, तो फिर मैं भी वही खा लेती थी। तो ये हमने किया रवायत है, मेरे हाल से ये हमारा सेकंड के थर्ड टाइम हुआ था सीटी स्कैन अम्मी का। एक तो ये लोग टेस्ट भी ऐसे करवाते हैं जैसे कि फ्री में होते हैं। सिविल हॉस्पिटल के अंदर से आपने कोई टेस्ट करवाने हैं तो वो बोलेंगे जी मशीन अभी ख़राब है, ठीक है। जो सस्ते वाले 200-400 वाले या 600 वाले जो होते हैं वो कर देंगे। अगर बिलफ़र्ज़ इन्होंने कोई टेस्ट अंदर से करवा ही लिया है, तो साथ आपको बोलेंगे कि आप यही टेस्ट बाहर से भी करवा लें प्राइवेट। अगर प्राइवेट में जाके पूछें जी ये टेस्ट किस नौइयत का, तो कहते हैं ये दोनों सेम ही हैं। या वो लोग पता नहीं अब क्या हिसाब है, कमीशन के चक्कर में या जो भी है, तो करते हैं। ये हॉस्पिटल की मैं आपको सारी साथ दिखा रही हूँ, ये वहाँ पे किस कदर सफाई थी ना हॉस्पिटल में, जिसका हिसाब नहीं। ये हम फैमिली वार्ड में से हो के, तो पता नहीं किधर किधर से हो गए, तो फिर हम ये छत पे आए थे अम्मी को लेके थोड़ी देर के लिए। वहाँ की बास्केटों के कवर नहीं बदले जाते। बाथरूम का हाल तो अल्लाह। और यहाँ पे एक सबसे अच्छी बात, बिल्लियाँ हैं हॉस्पिटल वालों ने रखी हुई, जो कि सुबह 6 बजे दरवाज़ा खोलते हैं बाहर का, तो बिल्लियाँ अंदर आ जाती हैं। तो रात को 12-1 बजे तक जब तक उनको निकालते नहीं, वो बाहर उधर ही रहती हैं। ये हम लोग एक दिन गए थे, अम्मी की रिपोर्ट्स लेनी थी डॉक्टर को चेक करवाने के लिए, तो सामने थी लैब। सुबह 6:30 बजे हम लोग निकले थे, तो इस कदर धुंध थी, अल्लाह पनाह। तो यहाँ पे पनाह जो बनी हुई है साइडें, मतलब मुसाफिर खाना टाइप, जो भी लोगों के वेटिंग एरिया,
وہاں کے ان کے لیے کوئی مطلب دروازے کا چکس کا یا کوئی بندوبست نہیں ہے جس سے ان بیچاروں کو کوئی ٹھنڈی ہوا روک سکے. ویسے تو سب لوگ چٹائیوں پہ اور اپنا بندوبست خود ہی کر کے سوتے ہیں. اچھا، جس دن ہم لوگ پہلے دن اوپر وارڈ میں شفٹ ہوئے تھے نا، اس دن سے اس دن جو یہاں پہ تھا نا، یہ اس کی نسبت بہت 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 صاف ہے. یہ تو پتہ نہیں کتنے سال پہلے صاف ہوا تھا. فرش کا جو کچرا ہے، یہ بالٹی مسلسل 3 دن سے یہیں پڑی ہوئی تھی. اگر کوئی استعمال کرے گا تو اس کو کہیں آگے پیچھے دائیں بائیں کر کے رکھ جائے گا. یہ فنائل کی بوتلیں، اللہ ہی جانے ان میں کب آخری دفعہ فنائل آیا تھا. ان میں جو پیشنٹس ہیں وہ اپنے اٹینڈنٹس جو ہیں پیشنٹس کا یورین بیگ خالی کرتے ہیں ان فنائل کی بوتلز میں، اور وہی بوتلز سے جب وہ صفائی والی آتی ہیں تو اس میں پانی ڈال کے پوری وارڈ میں چھڑک کے اس کے اوپر پوچھا لگا دیا جاتا ہے. آپ کو پورے ہاسپٹل میں فنائل کی خوشبو کہیں سے نہیں آئے گی. اللہ ہی جانے گورنمنٹ ان کو فنائل وغیرہ دیتی ہے کہ نہیں دیتی. تیزاب وغیرہ باتھ روم دیکھ لیں، اس میں جو دروازے کے پیچھے کچرا ہے نا، اس میں دن بدن اضافہ ہی ہوا ہے. ہماری عوام بھی اسی طرح کی ہے، کچھ صفائی والے بھی اسی طرح کے ہیں. یہ کچرا نہیں یہاں سے ہٹا. یہ صابن یہاں پہ تھا برتن دھونے کے لیے، اللہ ہی جانے یہ بھی کس نے رکھا ہوا ہے. بس سول ہاسپٹل کا تو اللہ ہی حافظ ہے اس کا، اور یہاں پہ آنے والے مریضوں کا اور اٹینڈنٹس کا بھی. جو عمران خان صاحب سے اتنا کہنا چاہوں گی کہ یہ جو کہتے ہیں، یا خواجہ صفدر صاحب ہیں، یہ جو خواجہ آصف صاحب، خواجہ صفدر صاحب کو تو اللہ تعالیٰ جنت میں جگہ دے. خواجہ آصف صاحب انہوں نے اپنے سیالکوٹ کے لیے کیا اپنا وہ پورا بنایا ہوا ہے بلاک اور کالج وغیرہ. کیا کیا ہے ان لوگوں نے؟ صرف اب جو پرائیویٹ ایریاز ہیں نا اس ہاسپٹل کے، جو پرائیویٹ کالج ہیں اندر کی طرف یا ہارٹ والی وارڈ ہے، وہ وہاں پہ پتہ لگتا ہے کہ بھائی ہاں بھائی یہ بھی ہاسپٹل ہے. ورنہ یہ جو ہے یہ تو بیچارہ یتیم خانہ لگ رہا ہے. اس قدر برا حال ان لوگوں نے کیا ہوا ہے. پتہ نہیں وہ فنائل کدھر جاتی ہے، بیڈ شیٹس نہیں بدلی جاتی، اسی بیڈ شیٹ کو الٹا کر دیا جاتا ہے. عملہ جو ہے، حالانکہ جو ایم ایس وغیرہ یا کوئی آ جاتا ہے کبھی کبھار، تو وہ آ کے ان لوگوں سے وہ بیڈ شیٹس سے ان کے آنے پہ بہت زیادہ صفائی کرتے ہیں یہ لوگ، ورنہ ادروائز بالکل بھی نہیں. خیر میں نے ویڈیوز تو بنائی تھی کی تھی لیکن ہمت نہیں پڑی. ابھی بھی یہ کہہ رہی تھی اتنے دنوں سے 17 تاریخ کو ہم لوگ گھر آ گئے تھے امی کو، وہ بھی خود ہی لے کے. تو خیر امی اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ٹھیک ہے اب پہلے سے. اب ان کی گھر پہ فزیو تھراپی ہوگی. تو ہمارے ساتھ جو ہاسپٹل میں ہوا وہ وقتاً فوقتاً چند ایک ویڈیوز ایسی ہیں، اس میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی. تو یہ امی کے لیے ہم لوگ لے کے آئے تھے، میڈیکیٹڈ ہے وہ گدا، بیڈ سول نہ ہو امی کو، کیونکہ امی کی باڈی جو ہے نا وہ تھوڑی پیرالائز ہو گئی ہے تو کمزوری کی وجہ سے. بظاہر تو 3 دن تک ڈاکٹروں کو یہی لگتا رہا کہ جی فالج کا اٹیک ہے. ہم نے کہا فالج نہیں ہے. تو بظاہر جو ان کے سمٹم تھے وہ ان کے ویسے ہی تھے، لیکن امی کو گردن کے نیچے جو مین ہڈی ہوتی ہے ریڑھ کی گردن کی، اس پہ امی کو دباؤ کی وجہ سے امی کی باڈی کو افیکٹ ہوا ہے. تو یہ ہم نے امی کے لیے لیا تھا. تو میں بیان نہیں کر سکتی ہم لوگ کیا ہم لوگوں پہ پیتی. ابو بھی نہیں ہے تو اب امی، امید اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ سب کی ماؤں کو زندگی سے تندرستی دے اور اپنے بچوں کی خوشیاں دیکھنا نصیب کرے. تو کیونکہ مائیں جو ہوتی ہیں نا وہ بہت بڑی رحمت ہوتی ہیں، ان کے ساتھ گھر کا سارا سسٹم چلتا ہے. تو ہمیں پتہ ہے ہم نے کیسا محسوس کیا اس ٹائم جب ہماری امی ایسے تھیں. تو اللہ تعالیٰ سب کی ماؤں کو زندگی صحت تندرستی دے. آپ بھی ہماری امی کے لیے دعا کیجیے گا، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ انہیں سلامت رکھے. تو اس کے ساتھ ہی میں ویڈیو کا کرتی ہوں اینڈ. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. اللہ حافظ. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میری امی کو یاد رکھیے گا. آمین ثم آمین. اللہ حافظ.